فنسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به قصور. اب وہ مرشد پاک کی بات سے آج کی ملاقات کریں. شکر کے بارے میں اجمال کے ساتھ کچھ بات عرض کی جا رہی ہے. اپنی ذات میں شکر بہت بڑا عمل. اتنا بڑا عمل ہے کہ میرے نظر میں فرمایا کہ ہر عمل میں اس کی ضرورت ہے. کوئی عمل ایسا نہیں ہے جس میں شکر کی ضرورت نہ ہو، اور خود شکر پر بھی شکر کی ضرورت ہے. ایک بار عجیب بات فرمائی، ہم ناقص، ہمارا شکر بھی ناقص، کرو استغفار. توفیق استغفار کر، شکر واجب، کرو شکر. اب جب شکر کیا تو فرمانے لگے بھائی توفیق شکر پر پھر شکر کرو شکر. شکر پر جب شکر کیا یعنی پھر وہی استحضار، نہ ہم ناقص، ہمارا شکر بھی ناقص، کرو اس کے بعد جب استغفار کیا تو توفیق استغفار پر کرو شکر. اللہم لک الحمد و لک الشکر. توفیق شکر پر شکر فرض ہو گیا، اب تو شکر کرو، شکر کیا. فرمایا عمر تمام ہو جائے گی یہ سلسلہ ختم نہیں ہوگی. اور ایک روز تو بہت عجیب بات فرمائی، اس کس بات کو عرض کیا جائے، عرض کیا کیا جائے. یہ ان کا احسان ہے کہ جو ان کے ارشادات کا استحضار عطا فرما دیتے ہیں، دھیان عطا فرما. فرمایا شاکر محض بن جاؤ، مطلب شاکر محض، قطعی شکر گزار، شاکر محض بن جاؤ. بس منعم کے علاوہ اس شاکر کو اپنے شاکر ہونے کا بھی دھیان نہ رہے، ان کی نعمتوں کے تشکر میں ڈوب جائے. بس وہی شاکر محض بن. ایک روز یوں فرمایا شکر کی شکر ہر وقت درکار ہے، شکر کی شکر ہر وقت درکار ہے. اس کی ضرورت بندہ مومن انسان مسلم کو ہما وقت، شکر کی شکر ہر وقت درکار.
فرمانے لگے بغیر شکر کے مسئلہ حل نہیں ہوتا. نعمت ترقی شکر سے ہوتی ہے, نعمت کی حفاظت شکر سے ہوتی ہے, نعمت باقی شکر سے رہتی ہے, اور خود شکر پر جب شکر کیا جاتا ہے تو شکر میں ترقی ہوتی ہے. اور ایک عجیب فائدہ بیان فرمایا کہ شاکر کبھی خود پسندی میں مبتلا نہیں ہوتا. کوئی کمال اپنی طرف منسوب کرتے ہی نہیں, ان کی عطا ہی عطا کا دھیان رہتا ہے, اس کا کوئی ذاتی کمال ہے ہی نہیں, کس بات پر ناز کرے. خود پسندی کیسی, عجب کیسا, گھمنڈ کیسا, سب ان کی عطا ہے, عطا ہی عطا ہے. اور ایک دفعہ فرمایا کہ شکر وہ کر سکتا ہے ان کی عطا کا استحضار رہے, اپنی خطا کا استحضار رہے. اور شکر کر کے شکر میں اپنے کو تشنا سمجھے کہ صحیح معنی میں مجھ سے شکر کہاں ہو سکتا ہے, کہاں میں نے کیا. انشاءاللہ شکر کا کچھ درجہ ایسے بندے کو حاصل بھی ہوگا. سبحان اما شکر کی حقیقت یہ ہے کہ ذات باری تعالیٰ نے بندے کو جو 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 نعمت عطا فرمائی ہے, ایک لفظ کو بعد چار دفعہ تک فرماتے تھے بھائی, اور اس میں بڑی حکمت ہوتی تھی, کئی کئی پہلو بیان فرماتے تھے اس سے. ان نعمتوں کا خود کو نا اہل سمجھے کہ میں اہل نہیں. یہ نعمتیں چاہے نعمت علم ہو, چاہے نعمت عمل ہو, نعمت بینائی ہو, گویائی ہو, سنوائی ہو, کوئی سی بھی نعمت ہو, لیکن میری اہلیت کی بنا پر کوئی نعمت نہیں ملی, صرف محض ان کے فضل سے بلا استعداد کے بلا استحقاق کے یہ نعمتیں, جبکہ میں نہ اس معاملے میں مستحق ہوں, بحث انہوں نے اپنے فضل سے عطا فرمائی. جب یہ عقیدہ ہے, ابا جی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم نا اہل ہیں اور قطعی کسی نعمت کے مستحق نہیں, تو میاں ایسے آدمی کو تو شکر میں گڑ جانا چاہیے. اور فرمایا کہ شکر کی حقیقت یہ ہے کہ جس ذات نے یہ نعمتیں عطا فرمائی ہیں, ان نعمتوں کا استعمال اس ذات کی مرضی کے مطابق ہو. ایک ایک نعمت مطالبہ کرتی ہے اس بات کا کہ میں جس کی طرف سے بھیجی گئی ہوں, دی گئی ہوں, یاد رکھنا اس بات کو, اس ذات کی مرضی کے خلاف مجھے مت استعمال کرنا, ورنہ تمہاری پکڑ ہو جائے گی. ویسے شوری قرون یہ خطاب کسی سے نہیں ہو, اور جو اس میں بات فرمائی گئی ہے حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک کسی امت سے یہ خطاب نہیں فذکرونی اذکرکم واشکرولی ولا تکفرون, یہ خطاب صرف اس امت سے ہوا ہے اور اس امت کی خصوصیات میں سے ہے. فرمایا کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ اس امت سے پہلے کسی امت سے یوں کہا ہو کہ تم مجھے یاد کرو تو میں تمہیں یاد کروں, اور تم میری نعمتوں کی قدردانی کرو, ناقدری مت کرو. یہ خطاب خاص ہے اس امت خاص کے ساتھ, یہ خطاب خاص ہے اس امت خاص کے ساتھ, پر یہ خطاب اس امت خاص سے پہلے کسی کے ساتھ نہیں. یہ بہت بڑا اعزاز ہے, بہت بڑا اعزاز ہے, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ ہے جو اس امت کو یہ خطاب ہوا ہے. تم مجھے یاد کرو اور میں تمہیں یاد کروں,
اور میری نعمتوں کی قدردانی کرو. کیا مطلب قدردانی کا؟ کہ میری نعمتوں کو میری مرضی کے مطابق استعمال کرو، میری مرضی کے خلاف استعمال مت کرو. ابا جی فرما دیتے ہیں کہ اس آیت میں بہت علوم ہے خاص خاص. پہلے بھی یہ فرمایا فذکرونی کے اندر کہ تم مجھے یاد کرو عبادت کے ذریعے، عبادت کے ذریعے، اور میں تمہیں یاد کروں عبادت کی قبولیت کے ذریعے. اور پھر مقرر فرمایا واو عطفیہ ہے، اس کا سیاق و سباق بتلا رہا ہے قدردانی مت کرنا، ناقدری مت کرنا، قدردانی کرنا، ناقدری مت کرنا. ہلا دیا بس اس بات پر، ہلا دیا. خطاب خاص امت خاص سے ہے، اس امت سے پہلے یہ خطاب کسی سے نہیں ہوا. اور فرمایا جس کا جی چاہے دیکھ لے، جس کا جی چاہے دیکھ لے. تو تم مجھے یاد کرو عبادت کے ذریعے، اور میں تمہیں یاد کروں عبادت قبول کرنے کے ذریعے. جی، اور پھر اسی کے قبیل سے فرما رہے ہیں قدردانی کرنا، ناقدری مت کرنا. تو شکر کی حقیقت یہ ہے کہ جس ذات نے جو نعمت عطا فرمائی ہے اس ذات کی عظمت دل میں ہو، اس ذات کی محبت دل میں ہو، اور نعمتوں کا خود کو نااہل سمجھے، غیر مستحق سمجھے، اور مرضی یہ مولا کے مطابق نعمتوں کا استعمال کرے. نعمتوں میں جو تصرف ہو، نعمتوں کا جو استعمال ہو، ان کی مرضی کے مطابق ہو. آنکھ ایک نعمت ہے جی، آنکھ تو اندھے کی لیکن اس میں بصارت کا خزانہ رکھ دیا، دوہری نعمت ہو گئی. زبان ایک نعمت ہے، زبان تو گونگے کی ہوتی ہے لیکن گویائی کا خزانہ رکھ دیا، دوہری نعمت ہو گئی. کان ایک نعمت ہے، ایک کان تو بہرے کی ہوتے لیکن اس کے اندر سنوائی کا خزانہ رکھ دیا، تو دوہری نعمت ہو گئی. سر سے لے کے پیر تک انسان ایک عالم صغیر ہے، سارے کائنات کے نمونے وجود انسانی کے اندر موجود ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں انسان ایک بہت بڑی نعمت، نعمت عظمیٰ ہے. تمام تر توجہ ذات باری تعالیٰ کی نعمت انسان کی طرف ہے، وجود انسانی کی طرف ہے. لہذا انسان ناشکری نہ کرے، یعنی ناقدری نہ کرے، ایک ایک نعمت کا استعمال منع میں حقیقی کی منشا کے مطابق. اللہ تعالیٰ نے اس کی توفیق دی. تو شکر سے نعمت میں ترقی ہوتی ہے، شکر سے نعمت کی حفاظت ہوتی ہے، شکر سے نعمت باقی رہتی ہے. سبحان اللہ. اور شکر ہر حالت میں فرض ہے. اپنے حضرت کا ایک ارشاد نقل فرماتے تھے، کسی نے خاتمہ بالخیر کہ خاتمہ بالخیر کے لیے کوئی کامیاب سبب کا سوال کیا. فرمایا کہ میرے حضرت فرماتے تھے خاتمہ بالخیر کے کامیاب اسباب میں سے ایمان حاصلہ، ایمان موجودہ پر شکر کرنا ہے. جب تم ایمان پر شکر کرو گے، ایمان بڑھتا چلا جائے گا، بڑھتا چلا جائے گا، اور توفیق شکر کے ساتھ ایمان میں ترقی ہوتی رہے گی، اور نعمت ایمان کی حفاظت ہوتی رہے گی، اور دولت ایمان عین رخصتی کے وقت غالب ہوگا، اور اس کے اندر خاتمہ بالخیر کی عظیم دولت حاصل ہو جائے گی. اب ایک شکر کا انداز حضرت نے اور عجیب بیان فرمایا. فرمایا کہ اس انداز کو شامل رکھو، انہیں کہ کبھی کبھی شامل کر لیا کرو، شامل رکھو، اس سے انشاءاللہ شکر حقیقی کی توفیق ہو جائے گی. وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ جو ذات نعمت عطا فرمانے پر قادر ہے، جس طرح وہ نعمت دینے پہ قادر ہے، اس طرح نعمت واپس لینے پر بھی قادر ہے،
اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی ظاہری گناہ کے سبب یا کسی باطنی گناہ کے سبب نعمت چھن بھی سکتی ہے، سلب ہو سکتی ہے، کم ہو سکتی ہے۔ تو یہ خطرہ کہ کہیں نعمت میں زوال نہ آ جائے، نعمت چھن نہ جائے، نعمت کم نہ ہو جائے، نعمت سے محروم نہ ہو جائے، کہیں وہ اس نعمت کو واپس نہ لے لیں تو کیا بنے گا؟ تو فرمایا کہ شکر حقیقی جب بنے گا جب یہ خطرہ اس کے ساتھ وابستہ رہے۔ کیا عجیب بات! اور اس کے ثبوت میں حضرت نے پھر یہ دعا تلاوت فرمائی، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتی، اور فرمایا کہ اس کو حرز جا بنا لو اس دعا کو۔ بالکل سبحان اللہ، اپنے اندر پیوست کر لو، حرز جا بنا لو، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتی۔ یا اللہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ بے ادبی کی بنا پر، اسی باطنی معصیت کی بنا پر، چلو ظاہری معصیت سے بچا ہوا ہے، کسی سوء ادبی کی بنا پر، کہیں ایسا نہ ہو میں آپ کی پناہ جاتا ہوں کہ آپ کی نعمت میں زوال آ جائے۔ الہی توبہ الہی توبہ! اور زوال کی صورت بڑی خطرناک ہوتی ہے، پناہ مانگنی چاہیے، بہت خطرناک صورت ہوتی ہے۔ اس میں عنوان جو ہوتا ہے نعمت کے چھن جانے میں، یہ نعمت کی کمی کے اندر، وہ غضب کا عنوان ہوتا ہے، ان کی ناراضگی کا عنوان ہوتا ہے، لہذا پناہ مانگی گئی ہے۔ اگر ناراضگی کا عنوان نہ ہوتا تو یہاں پناہ طلب نہ کی جاتی۔ اس لیے فرمایا یہ استعاذہ کی دعا ہے، پناہ مانگنے کی دعا ہے، لہذا ہوشیار ہے نا، پناہ مانگی گئی ہے، اور پناہ اس چیز سے مانگی جاتی ہے جس میں خطرہ ہو۔ اس میں کبھی امکان اور کبھی خطرہ ہے کہ کہیں وہ ناراض ہو کے نعمت کو چھین نہ لے، لہذا زوال نعمت سے پناہ مانگو، نعمت کے چھن جانے سے پناہ مانگو۔ ہم ضعیف ہیں، کمزور ہیں، ناتواں ہیں، نا اہل ہیں، غیر مستحق ہیں، اور انہوں نے نعمتوں کی بھرمار کر دی ہے، بارش فرما دی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری نا اہلیت کی بنا پر، باطنی معصیت کی بنا پر، اندرونی گناہوں کی بنا پر، بے ادبی کی بنا پر کہیں نعمت چھن جائے۔ پناہ مانگو، پناہ مانگو، پناہ مانگو۔ یا اللہ، ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں اس بات سے کہ کہیں آپ کی نعمت میں زوال نہ آ جائے۔ جی، وہ نعمت جو آپ نے ہمیں عطا فرمائی ہوئی ہے، بخشی ہوئی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس میں زوال آ جائے، ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں۔ کیا مطلب؟ ہم اس نعمت کو برقرار رو بترقی دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیا عجیب جملہ ہے! ہم اس نعمت کو برقرار رو بترقی دیکھنا چاہتے ہیں، رو بحفاظت دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور بھائی، عافیت بہت بڑی چیز ہے، فرمایا عافیت بہت بڑی چیز، فتحب بولے عافیت، ایسا نہ ہو یہ چین سکون سکینہ جو آج نصیب ہے کہیں واپس نہ چلا جائے۔ بہت بڑی نعمت عافیت، بہت بڑی نعمت ہے، اور خود عافیت کا طلب کرنا بہت بڑی سعادت اور بہت بڑا شرف ہے۔ ذرا عافیت کے طلب کرنا اور عافیت کا طلب کرنا، پسندیدہ ہونا، اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ رکن یمانی پر حدیث شریف میں آتا ہے، جب بندہ عافیت کی دعا کرتا ہے تو صرف اس عافیت کی دعا پر آمین کہنے کے لیے ذات باری تعالیٰ نے 70 فرشتے مقرر کر رکھے ہیں۔ تو ان کا کام یہ ہے کہ رکن یمانی پر جو عافیت کی دعا مانگے، وہ 70 فرشتوں کا صرف ایک ہی کام ہے کہ تم آمین کہتے رہو۔ اور جس کی دعا پر ملائکہ آمین کہہ دیتے ہیں، وہ دعا اوپر اٹھا لی جاتی ہے، کہیں بیچ میں معلق نہیں ہوتی، کوئی رکاوٹ اس کے لیے نہیں آتی، اوپر اٹھا لی جاتی ہے۔ تو طلب عافیت کتنا بڑا عمل ہے! اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرۃ، 70 فرشتے کہہ رہے ہیں آمین، الہی ایسے ہی ہو، الہی ایسے ہی ہو۔
تو طلب عافیت اپنی ذات میں کتنا بڑا عمل ہے اور کتنا محبوب عمل ہے کہ اس پر 70 فرشتے رکن ایمانی پر بیت اللہ شریف کے اس پارنا پر آمین کہنے کے لیے 24 گھنٹے مقرر ہے. اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتی کا وتحول عافیتی کا. یا اللہ میں پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ آپ کی نعمت میں زوال آئے, کوئی نعمت واپس جائے, چھن جائے, مجھے اس سے بچا لیجئے, اپنی حفاظت میں لے لیجئے, اور نہ ایسا ہو کہ عافیت لوٹ کے جائے. عافیت کی واپسی سے بھی میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو عافیت کے ساتھ رکھے. ابا جی کی عام عادت مبارکہ تھی, اور یہ بات کہیں اور جگہ نہیں دیکھی نہ سنی, نہ دیکھی نہ سنی. اللہ تعالیٰ اچھی صحت, ماں قوت و عافیت نصیب رکھیں. آمین. استمرار تجدد استمراری کا سیکھا. دیکھیے کیسی اچھی بات, عافیت رہے, عافیت رہے. شاید ہی کوئی خط اور کوئی گفتگو ایسی ہو جس میں ابا جی کی زبان مبارک سے عافیت کا لفظ استعمال نہ ہوتا ہو, شاید ہی کوئی ہر جگہ بعافیت ضرور لگا دیتی. سبحان اللہ, وہ حقیقت کو پہنچے ہوئے تھے نا, محقق تھے. محقق وہی ہوتا ہے جو حقیقت کو پہنچا ہوا ہو. ان کو مقام حقیقت حاصل تھا, ان کی نظر وہاں تھی کہ یہ عافیت کیا چیز ہے, پناہ مانگی گئی ہے اس کی واپسی سے, کہ ایسا نہ ہو کہ عافیت چھن جائے, اور ایسا نہ ہو کہ کسی ناگہانی مصیبت میں بیٹھے بٹھائے ہم گرفتار ہو جائیں. اس سے بھی پناہ مانگی گئی. فجاءت نقمت, یا اللہ ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں, آپ کی نعمت میں زوال آئے اس سے, عافیت واپس جائے اس سے, اور ناگہانی کسی مصیبت میں گرفتار ہو اس سے. الہی توبہ الہی. آدمی بھائی خلوت میں جلوت میں ہر قسم کی معاصی سے اپنے آپ کو بچائے. میرٹھ میں ایک شخص گرفتار ہو گیا, پولیس نے گرفتار کر لیا بلا وجہ, اور وہ مجرم بھی نہیں تھا. تو الہی توبہ الہی. اب الزام کیا عائد ہوا کہ یہ فلاں شخص کا قاتل ہے, اور بیانات اس کے خلاف صحیح گزرتے چلے گئے کورٹ کے اندر, اور مقدمہ اس کے خلاف بنتا چلا گیا. یہ دوران مقدمہ بار بار اپنی حالت پہ مطمئن تھا, اور اپنی حالت پہ مطمئن ہونا بجی فرماتے منجمد ہونا, اپنی حالت پہ اطمینان علامت ہے انجماد کی کہ گاڑی کا پہیا جام ہے. آپ سمجھ لیجیے اس بات سے جی. فرمایا کرتے تھے اہل علم و عرفان کی حالت میں اطمینان نہیں ہونا چاہیے, اہل علم و عرفان کی حالت میں اطمینان نہیں ہونا چاہیے. پہلے میرے حضرت نے مولانا محمد یعقوب صاحب نانوتوی سے کہا تھا کہ حضرت بالکل اطمینان قلب کی, سکون قلب کی دعا فرما دیجیے. اچھا آپ دعا کرا رہے ہیں یہ کفر کی دعا جی؟ یا کفر سے مراد ناقدری ہے. مومن کے اندر بے چینی, ادھیڑ بن, فکر آخرت لگا رہنا چاہیے. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں پھر میں نے پلٹ کے زندگی میں کبھی یہ دعا اپنے مشائخ سے نہیں کرائی. اب وہ کیا کہہ رہا ہے, یا اللہ انصاف, یا اللہ انصاف, یا اللہ انصاف, آپ جانتے کہ میں نے قتل نہیں کیا, یا اللہ آپ جانتے کہ میں قاتل نہیں ہوں, لیکن فیصلہ اس کی پھانسی کا ہو گیا. فیصلہ پھانسی کا ہو گیا اور فیصلہ بہت صاف گیا اس کے خلاف. یہ ہے توبہ, توبہ فجاءتی نقمت. ابا جی نے فرمایا نقمت نعمت کے برعکس ہے. پناہ مانگتے رہنا کہ ناگہانی کسی مصیبت میں پھنس جاؤ. بڑوں کی بات ماننی چاہیے, بڑوں پہ اعتماد کرنا چاہیے, بڑوں کی بات سن کر کتابیں کھول کے دیکھنا. ارے وہ کتاب کو بھی جانتے ہیں, کتاب والے کو بھی جانتے ہیں. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بات کتاب کی نہیں ہوتی, کتاب والے کی ہوتی ہے. جی ہاں,
اور تم کتاب والے سے تعلق رکھتے نہیں ہو، تمہاری دو ہزار زیادہ کتاب تک ہوگی جی. بینی اندر خود علوم انبیاء اب بے کتاب بے مہودی غستا جی. ایسا نہ ہو کہ تم تو کتاب کی گردش میں رہو اور یہ کتاب والے نے کوئی بات ان کو بتا دی ہو، کیونکہ خطاب خاص ولی کامل کے قلب پر ان کا ہوتا رہتا ہے. یا اللہ انصاف، یا اللہ انصاف، یا اللہ انصاف. انصاف نہیں مانگنا چاہیے، فیصلہ پھانسی کا ہو گیا، تاریخ مقرر ہو گئی، اب بہت ہو گیا، بہت ہو گیا. اور کہا کہ کم از کم میرے اوپر منکشف فرما دیجئے کہ میں کس جرم کی پاداش میں جا رہا ہوں. اب اس نے کہا کہ میں مجرم ہوں. اس کال کوٹھی میں اس کو ایک آواز آئی، آواز آئی کہ تم سوئی کی نوک سے ہماری مخلوق چیونٹیوں کو مارا کرتے تھے، اس کی پاداش میں یہ سزا تم کو دی جا رہی ہے، تم نے بہت چیونٹیوں کو مارا ہے اور سوئی کی نوک سے مارا ہے. تو جب گھر والے ملنے آئے آخری ملاقات کا، پھانسی سے پہلے جب اس کو موقع دیا گیا تو اس نے رو کر کہا کہ کبھی ایسا نہ کرنا، تم بھی جانتے ہو اور میں بھی کہتا ہوں کہ میں نے قتل نہیں کیا، میں فلانے کا قاتل نہیں ہوں، بس دو باتیں نہ کرنا، ایک تو اللہ کی مخلوق پر ظلم اور زیادتی نہ کرنا اور ایک انصاف طلب مت کرنا، کبھی بھی انصاف طلب نہ کرے، ہم اس کا تحمل نہیں کر سکتے، بلکہ انصاف کی بجائے فضل مانگے، فضل طلب کرے، طالب فضل محتاج طلب بنا رہے. پھانسی لگی لیکن وہ اپنے گھر والوں کو بتا گیا کہ سوئی کی نوک سے واقعی میں چیونٹیوں کو مارا کرتا تھا. اللہ کی مخلوق ہے جی، اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا کہ تو نے یہ ظلم کیا ہے ہماری ادنا مخلوق پر. حدیث شریف میں آتا ہے متکبرین قیامت کے میدان میں چیونٹیوں کے سائز میں ہوں گے، دنیا میں اکڑ اکڑ کے چلنے والے، دعویٰ کرنے والے، دوسروں کی تحقیر کرنے والے، دوسروں کے ساتھ حقارت اور نفرت کا برتاؤ کرنے والے میدان محشر میں مثل چیونٹیوں کے ہوں گے، اور جو میدان محشر مخلوق ہوگی ان کے اوپر گزر رہی ہوگی، ان کے پیروں میں رند رہے ہوں گے. متکبرین کا یہ حشر ہوگا، اتنی ذلت ہوگی قیامت کے میدان میں. خجاتِ نقمت ہے کروڑوں کو اس بات کہ کہیں ناگہانی کسی مصیبت کے اندر پھنس جاؤ، دیر نہیں لگتی پھنستے ہوئے، پناہ مانگو، اور جو ان کی پناہ میں آ جاتا ہے اس کو حفاظت مل جاتی ہے. وہ جمیع سخط اور آپ کی ناراضگی، آپ کی خفگی، آپ کے غصے کے جتنے عنوانات ہیں، الہی میری توبہ میں برداشت نہیں کر سکتا ہوں، ان سب سے میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں، ان سب سے میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں. تو حضرت نے فرمایا کہ نعمت کے چھن جانے کا خطرہ اس توفیق و شکر کے ساتھ لگا رہے تو شکر حقیقی بن جائے گا. شکر حقیقی اس وقت تک نہیں بنے گا جب تک کہ نعمت کے سلب ہو جانے کا، چھن جانے کا خطرہ دامنگیر نہ ہو، لگا رہے لگا رہے. اور ایک اس بات تو بہت زور دیا کرتے تھے کہ حالت کے بدل جانے کا خطرہ لگا رہے، حالت کے بدل جانے کا خطرہ لگا رہے. نامعلوم کس کی نظر کرم ہے، کس کی دعا ہے، جو اچھی حالت ہے، اچھی حالت کو ذاتی کمال کیسے سمجھ لیا؟ توبہ کرو اس بات پر، اچھی حالت کے بدل جانے کا خطرہ لگا رہے، ایسا نہ ہو کہ بعض ہدایت کی گمراہ ہو جائے. اور ایسا ہوا، فرما کرتے توبہ توبہ تو ایسے حالوں کی الہی توبہ، الہی توبہ. پہلے ہم نے ایسے مناظر دیکھے ہیں، کبھی اپنی حالت پہ نازا نہ ہو، شکر کرے اور یوں سمجھے کہ کسی کی دعا اور توجہ کا ہی اثر ہے. بڑوں پر اعتماد کرے، ان کی بات پر اعتماد کرے، ان کے فرمانے پہ اعتماد کرے، اور آنکھ نیچ کے اپنے بڑوں کی بات کو لے لے، جو بات اس کے خلاف پیش آئے توبہ کرے، پناہ مانگے زوال نعمت سے،
قلت نعمت سے، سلب نعمت سے، عافیت کے لوٹ جانے سے، عافیت کے چھن جانے سے، ناگہانی مصیبتوں سے، اور اللہ تعالیٰ کے عنوانات جو قہر اور غضب کے ہیں، مختلف غصے کے ہیں، خفگی کے ہیں، سب سے پناہ مانگے. پر جب تک وہ کسی کو پناہ نہیں دیتے اس کی حفاظت نہیں ہوتی. تو فرمایا کہ تمہارا شکر شکر حقیقی جب بنے گا تو شکر بھی کرتے رہو، نعمت کا استعمال نعمت دینے والی ذات کی مرضی کے مطابق کرتے رہو، لیکن ساتھ ہی نعمت کے چھن جانے کا، سلب ہو جانے کا، نعمت میں زوال آ جانے کا خطرہ لگائے رکھو. انشاءاللہ اس خطرے کے ساتھ شکر تمہارا شکر حقیقی بن جائے گا. اور فرمایا کہ ان کے ہاں شاکرین ذاکرین اور صابرین سے افضل ہے. شاکرین ان کے یہاں شاکرین ذاکرین اور صابرین سے افضل ہے، کیونکہ قلیل من عبادی شکور فرمایا گیا ہے، اور یہ قلت افضلیت کی دلیل ہے. اذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. اللہ تعالیٰ ایک ایک نعمت پر ہمیں شکر حقیقی نصیب فرمائے، تو اس نعمت کا استعمال بھی ہم ان کی مرضی کے مطابق رکھیں، اور ساتھ ساتھ یہ ڈر، یہ خطرہ، یہ خدشہ، یہ اندیشہ لگا رہے کہ کہیں نعمت میں زوال نہ آ جائے، کوئی چھن نہ جائے. آدمی لنگڑا بھی ہو سکتا ہے، لولا بھی ہو سکتا ہے، مفلوج بھی ہو سکتا ہے، اندھا بھی ہو سکتا ہے، گونگا بھی ہو سکتا ہے. ہم نے دیکھا علاج توبہ، علاج توبہ، محتاجی ہو جاتی ہے پیشاب پیخانے تک کی، استنجے تک کی، توبہ توبہ توبہ. پناہ مانگتا رہے، ڈرتا رہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اعضاء میں سے کوئی نعمت سلب ہو جائے. جو نعمت اللہ پاک نے دوسری عطا فرمائی ہے کہ ان نعمتوں کے اندر زوال آ جائے، معاشرے میں عزت آبرو کی نعمت حاصل ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ساری بات الٹ ہو جائے. پناہ مانگتا رہے، پناہ مانگتا رہے. اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وکجاءت نقمتک وجمیع سخطک فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. یہ خطاب خاص ہے امت خاص سے، ان باتوں کو بھی یاد رکھنا. میں ایک مسافر چند باتیں اپنے شیخ کی سنا کے جا رہا ہے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ پھر اس تبادلہ خیال اور ملاقات کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اب ہمارے مفتی صاحب آپ کے سامنے ان معروضات کا خلاصہ اپنی زبان میں پیش کریں.